بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں درزی آن لائن کی جانب سے ماسٹر قاسم، آپ سب کا بھائی۔ آج میں آپ کو سکھانے جا رہا ہوں کوٹ کی جیب، کوٹ کی جیب کس طرح سے لگاتے ہیں۔ یہ ہمارا ہم نے نشان لگا لیا کوٹ کی جیب کا، ٹھیک ہے۔ یہ اندازن ہمارا 5 انچ تیار آئے گی۔ یہ ہماری اوپر والی فلاپ، یہ ہماری بوب۔ جو فلاپ اس کی ہم نے چوڑائی 1 انچ رکھ لی، جو بو ہے اس کی ہم نے چڑھائی تقریباً 1.25 انچ رکھ لی، کیونکہ اس میں 1/2 انچ یہ دباؤ آئے گا بکرم کا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ زیادہ رکھ لیں۔ جو اس کی اوپر والی فلاپ ہے نا، پہلے ہم وہ لگائیں گے۔ یہ میں نے نشان لگا لیا، اس نشان کے اوپر میں سلائی لگاؤں گا۔
ہے۔